جس نے تجھ کو رحمت کرم بنایا وغیرہ جس نے تجھ کو رحمت کرم بنایا وغیرہ جس نے تجھ کو رحمت کرم بنایا ہمیں بھیک مانگنے کو ہمیں بھیک مانگنے کو تیرا آستا بتایا تجھے ہم خدایا تجھے ہم گئے خدایا تجھے ہم گئے خدایا تجھے ہم گئے خدایا بولو تجھے ہم گئے خدایا تجھے ہم گئے خدایا تم ہی میں برایا تم ہی قاسم میں عطایا تم ہی خاکی میں برایا تم ہی قاسم میں عطایا تم ہی دافع بنایا تم ہی دافع بنایا تم ہی شافع خطایا کوئی تم سا کون آیا کوئی تم سا کون آیا تجھے ہم گئے خدایا تجھے ہم گئے خدایا تجھے ہم گئے خدایا تجھے ہم گئے خدایا کنواری پاک مریم ونفخت فیہ قدم کنواری پاک مریم ونفخت فیہ قدم نشان اعظم مگر مناتا جایا وہی سب سے افضلایا وہی سب سے افضلایا تجھے ہم گئے خدایا تجھے ہم گئے خدایا تجھے ہم گئے خدایا یہی بول سدرا والے چمنے جگہ کے تھالے یہی بول سدرا والے چمنے جگہ کے تھالے یہی بول سدرا والے چمنے جگہ کے تھالے سبھی میں چاچ ڈال سبھی میں چاچ ڈال سبھی میں چان ڈال تیرے پاو گانا پایا تجھے یجن یگ بنایا تجھے یجن یگ بنایا تجھے ہم گایا تجھے ہم گئے خدایا مل کر تجھے ہم گئے خدایا تجھے ہم گئے خدایا تجھے ہم گئے خدایا تجھے ہم گئے خدایا نعرہ رسالت نعرہ رسالت تجھے ہم گئے خدایا تجھے ہم گئے خدایا تجھے ہم گئے خدایا تجھے ہم گئے خدایا ارے خدا کے بندو کوئی میرے دل کو ڈھونڈو ارے خدا کے بندو کوئی میرے دل کو ڈھونڈو میرے پاس تھا ابھی تو کبھی کیا ہوا خدایا نہ کوئی گیا نہ آیا نہ کوئی گیا نہ آیا پہلے تو اعلیٰ حضرت یوں لکھتے ہیں کہ ارے اے خدا کے بندو کوئی میرے دل کو ڈھونڈو میرے پاس تھا ابھی تو ابھی کیا ہوا خدایا نہ کوئی گیا نہ آیا نہ کوئی گیا نہ آیا پھر اعلیٰ حضرت کا عشق جواب دیتا ہے ہمیں رضا تیرے دل پتا چلا بمشکل رضا تیرے دل پتا چلا بمشکل در راز کے مقابل در راز کے مقابل در راز کے مقابل وہ ہمیں نظر آیا کہ نہ پوچھ کیسا
پایا یہ نبی نبی کیسا پایا بولو تجھے ہم دے گئے خدایا تجھے ہم دے گئے خدایا تجھے ہم دے گئے خدایا